अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, जैसा कि आपको मालूम है कि आज पहला रोज़ा है रमज़ान मुबारक का। तो सबसे पहले तो हम अल्लाह तबारक व तआला का शुक्रिया अदा करते हैं कि अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्रिया है कि तूने रमज़ान मुबारक जैसे बाबरकत और अज़मत वाले महीने तक हमें पहुँचाया। और दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम को रमज़ान मुबारक जैसे महीने में बाअमल रखे और ज़्यादा से ज़्यादा नेक अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए, कुरान की तिलावत करने की तौफीक अता फ़रमाए, दरूदों का ज़िक्र का कसरत करने वाला बनाए। अल्लाह हम तमाम लोगों से दीन का काम ले। मेरे मोहतरम, जैसा कि वादा किया था कि इंशाअल्लाह एक रमज़ान मुबारक से 10 सूरतें नमाज में पढ़ी जाने वाली, जिसको मैंने क़िरात किस तरीके से उसकी करेंगे और उसको किस तरीके से पढ़ते हैं उसकी 10 क्लिप मैंने डाली थी। अब उन्हीं 10 सूरतों की, नमाज में पढ़े जाने वाली 10 सूरतों की हल्का तर्जमा और थोड़ी तफसीर इंशाअल्लाह मैं बयान करूंगा। आज से एक क्लिप डालूंगा। तो आज मैं 10वीं सूरत यानी सूरह फील अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फील का तर्जमा और हल्की सी तफसीर करके ख़त्म करूंगा, ताकि तमाम लोगों को तर्जमा भी याद हो सके बआसानी और हल्की सी तफसीर की झलक भी उन्हें मिल जाए। क्योंकि अगर पूरी तफसीर करने बैठूंगा तो फिर ना मैं अपलोड करा पाऊंगा और ना ही आप पूरी सुन पाएंगे, हल्की सुनकर फिर छोड़ देंगे। इसलिए आपका भी वक्त कम लगे और उसी कम वक्त में ज़्यादा इल्म हासिल हो जाए। तो आइए सबसे पहले तो हम तर्जमा सीखते हैं कि सूरह फील यानी अलम तरा का तर्जमा क्या है। इस सूरत का तर्जमा सीखते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फील। क्या आपको यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने मुखातब किया है, क्या आपको मालूम नहीं कि आपके रब ने हाथी वालों के साथ क्या मामला किया। अलम यजअल कैदहुम फी तज़लील। क्या उनकी तदबीर को सर तापा गलत नहीं कर दिया जो खाने काबा को ढाने की तदबीर लेकर आए थे और खाने काबा को गिराने के लिए आए थे। अल्लाह ने उनकी तदबीर को गलत नहीं कर दिया। व अरसल अलैहिम तैरन अबाबील। और उन पर गौल के गौल परिंदे भेजे। तरमीहिम बिहिजारतिम मिन सिज्जील। जो उन लोगों पर कंकर की पत्थरियां फेंकते थे। फजअलहुम कअस्फिम मअकूल। सो अल्लाह तबारक व तआला ने उनको खाए हुए भूसे की तरह कर दिया। तो ये सूरह फील की हल्के से तर्जमा था। अब इसकी तफसीर क्या है? तफसीर बस ये है कि ये सूरत असहाबे फील यानी अबरहा के जो लश्कर लेकर आए थे खाना काबा को ढाने के लिए, उसके बारे में मुख्तसर वाक़या अल्लाह ने इस बारे में बयान किया है कि असहाबे फील का मामला अल्लाह ने क्या किया और उनके साथ क्या मामला किया। यानी खुलासा ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हकाम ना मानने वालों के साथ क्या दर्दनाक अजाब लाया और क्या अजाब का मामला किया और क्या हौलनाकी का मामला किया, उनको अल्लाह तबारक व तआला ने इस सूरत में बताया है कि अल्लाह के हकाम पर जो अमल नहीं करते, उनको तोड़ना चाहते हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला दुनिया में भी उनको सज़ा दे देता है और अगर दुनिया में ना मिल सका तो आखिरत में तो यकीनी है। तो अल्लाह तबारक व तआला कभी कभी दुनिया में भी अपना अजाब भेज देता है। उन्हीं निशानियों में से एक निशानी यहाँ भी दिखाई है अल्लाह तबारक व तआला ने। अब आइए इसके हल्की सी झलक देखते हैं कि ये असहाबे फील का वाक़या कब हुआ और इसको ढाने के क्या क्या माजरा थे और वाक़या क्या हुआ था। असल में देखिए, असल में वाक़या ये हुआ था कि हबशा के अंदर अबरहा नामी एक शख्स था जिसने एक कनीसा बनाया खाने काबा के मुकाबले में कि जो शख्स वहाँ तवाफ़ करने के लिए जाते हैं अरब में, अब वो ना जाकर हबशा में ही वो यहाँ आकर उस कनीसा के अंदर इबादत करेंगे। अब कोई भी खाना काबा नहीं जाएगा। चुनांचे उसने बहुत लंबे चौड़े बनाए, इतनी लंबी ऊंची बनाई कि वहाँ से कोई शख्स नीचे देखे तो दिख नहीं सकता, इतना ऊंचा बनाया।
اس کے بعد حبشہ میں اعلان کروا دیا کہ اب خانہ کعبہ کی طواف کرنے کے لیے کوئی نہیں جائے گا، اب جسے طواف کرنی ہو یہاں کرے، عبادت کرنی ہو یہاں کرے۔ چنانچہ کسی نے تفسیر میں لکھا ہے، روایت میں لکھا ہے کہ قریش کے ایک شخص وہاں سفر میں تھے، تو اس نے اپنی ضرورت کے لیے آگ جلائی، تو وہ آگ اس کنیسہ میں جا پہنچی اور خاک ہو گیا، جل گیا۔ تو اس غصے میں وہ ابرہہ نامی شخص یہ عرب پر یعنی خانہ کعبہ پر حملہ کرنے کی سوچا۔ چنانچہ اس نے تیاری شروع کی۔ تیاری کے بعد اسے ایک ہاتھی، بہت لمبی چوڑی ہاتھی لے کر نکلا جس کا نام محمود تھا۔ اس کے ساتھ اور بھی بہت ساری ہاتھیاں بھیجی گئی۔ اس کے بعد وہ مقصد یہ تھا کہ اس ہاتھی کے ذریعے رسا باندھ کر یا سکر باندھ کر، لوہے کی سکڑی جو آتی ہے، سکر، موٹے موٹے سکر، اس کے ساتھ خانہ کعبہ کے پائے کو باندھ کر کھینچ دیا جائے گا، نعوذ باللہ، پھر یہ سارے خانہ کعبہ نیچے منہدم ہو جائیں گے۔ جب یہ لوگ پہنچے ہیں تو ایک لشکر نے اسے لڑنے کی کوشش کی، لیکن اسے ناکام کر دیا اس نے۔ پھر ابرہہ کی لشکر آگے بڑھی تو پھر ایک لشکر نے اسے روکنے کی کوشش کی، لیکن یہ مکہ والے، عرب والے نہیں روک سکے، کیونکہ اللہ کو اپنا عذاب دکھانا تھا، اس لیے اسے روکا نہیں جا سکا۔ چنانچہ دھیرے دھیرے جب مکہ پہنچے ہیں، مکہ کے قریب پہنچے تو دیکھا کہ 200 اونٹ وہاں چر رہے تھے جو عبد المطلب کے تھے، تو اس کو قید کر لیا، گرفتار کر لیا۔ اس کے بعد قریش کے پاس بلا بھیجا کہ کون اس کا شخص حاکم ہے، میں اس سے بات کروں کہ میں تم لوگوں کو تکلیف دینے نہیں آیا، صرف خانہ کعبہ کو ڈھانے کے لیے آیا ہوں۔ چنانچہ عبد المطلب آئے اور انہوں نے کہا کہ دیکھو یہ اللہ کا گھر ہے، اسے تم ڈھانا چاہتے ہو، نہیں ڈھا سکتے، لیکن وہ مانا نہیں۔ چنانچہ اس کے بعد اس نے ڈھانے کی عزم کی، اور یہ لوگ سارے قریش اللہ سے گڑ گڑا کر خانہ کعبہ سے چمٹ کر دعا کرنے لگے، اللہ اب تو ہی بچا اس خانہ کعبہ کو، ہماری تو طاقت نہیں ہے، ہماری سکت نہیں کہ اس ابرہہ جیسے بادشاہ سے، ظالم بادشاہ سے لڑا جا سکے۔ چنانچہ یہ لوگ پہاڑ پہ چلے گئے کہ ماجرا دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ چنانچہ وہ ہاتھی جس کا نام محمود تھا، جس کو ابرہہ لے کر آیا تھا، بہت طاقتور ہاتھی تھا، وہ وہیں عرب کے ایک شخص نے اس کے کان میں ایک بات کہی کہ دیکھ یہ اللہ کا گھر ہے تو یہیں سے لوٹ جائے۔ چنانچہ وہ ہاتھی وہیں بیٹھ جاتا ہے۔ پھر کتنی بھی اٹھانے کی کوشش کی ابرہہ والوں نے، لیکن وہ اٹھ نہیں سکا۔ اس کے بعد پھر وہ عرب والے یعنی قریش لوگ سارے پہاڑ پر پھیل گئے کہ دیکھیں اللہ ماجرا کیا کرتا ہے، ان کے ساتھ کیا معاملہ کرتا ہے۔ چنانچہ اس کے بعد سمندروں سے، دریاؤں سے چھوٹی چھوٹی پرندے اپنے کنکری دبائے ہوئے، 3 کنکری، 2 چونچ، ایک چونچ میں اور 2 پنجوں میں دبائے ہوئے، بھیڑ کی بھیڑ غول کے غول چلی آئی، وہ آ کر وہاں برسانے لگی۔ تو ایک واقعہ تو ادھر ہاتھی بیٹھ گیا، دوسری طرف کنکڑیاں برسانے والی وہ پرندے آ گئے جس کو ابابیل کے نام سے تعبیر کیا گیا۔ ابابیل یہ کیسا تھا؟ یہ کبوتر سے تھوڑا چھوٹا تھا، اور اس کے پنجے جو تھے لال تھے، ریڈ کلر کے تھے۔ اس کے بعد اس پرندے نے وہ پتھریا جو کنکری تھی اس کو برسانا شروع کیا، تو ہر انسان کے سر میں جاتا اور پار کر جاتا، یعنی پورے بدن میں پار کر جاتا اور اس کو دھمال مچا دیا کرتا تھا۔ اور اس کے بعد دیکھتے دیکھتے ہاتھیاں تو بھاگ گئیں، اس کے بعد بچے انسان، تو انسان بھی بھاگ کھڑے ہوئے اور کچھ تو ادھر ادھر بھاگے، اس کے بعد وہ راستے میں مر گئے۔ اور ابرہہ جو شخص تھا وہ مرا نہیں، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے دھیرے دھیرے اس کا بدن سڑتا گیا، سڑتے سڑتے وہ بھی مر گیا۔ تو حبشہ پہنچتے پہنچتے وہ بھی سڑ گل کے اس کے بدن گر گئے، مر گیا وہ۔ اب 2 شخص جو وہاں پہ کھڑا تھا وہ بچ گیا تھا، وہ اندھا اور بھیکاری بن کر رہ گیا، جس کی تصدیق حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث سے بھی ہوتی ہے کہ جو شخص ہاتھی کے ساتھ آئے تھے، ہاتھی والوں کے ساتھ، اس میں سے 2 شخص کو میں نے دیکھا کہ وہ لوگ بھیک مانگ رہے تھے اور وہ اندھے، نابینا اور اپاہج تھے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام کو سزا دی، اور اللہ نے دکھا دیا کہ اللہ کے معاملے میں ٹانگ اڑانے کا اور اللہ کے حکام کو توڑنے کا مسئلہ کیا ہوتا ہے اور عذاب کیا ہوتا ہے۔ تو گویا کہ اس صورت کے اندر یعنی سورہ فیل کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مختصراً اصحاب فیل کا واقعہ بیان کیا ہے، اور یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ دیکھو اللہ کے آگے کوئی بھی بڑا نہیں ہے، اور اللہ سے ٹکرانے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے، ورنہ اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں عذاب بھیج سکتا ہے، اور اگر دنیا میں نہیں بھیجتا تو پھر آخرت میں تو بچ ہی نہیں سکتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو اللہ کے عذاب سے بچائے، اور اس مہینے میں کورونا جیسے وائرس سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو بچائے رکھے اور حفاظت فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ رمضان کی برکت سے
ہم لوگوں کی یا کسی بزرگ کی روزے کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی کورونا جیسے وائرس کو ختم فرما دے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔